حامد آئے گیند کی بہت بڑی اشار چھ رنز کے لیے آئے گیند کی اونچا کھیلے ایکس بریلینٹ شاٹ چھ رنز کے آئے گیند کی رنز کے لیے اچھا شاٹ گیند ابھی تک فضا میں آیا چھ رنز امپائر کو کراس کیا یہ ہے ہمارے رزلٹ چھ رنز کے لیے بالر زین میچ ون کر لیا بہت